अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो ये है कि पाकिस्तानी आईटी सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट्स के लिए 15 अरब डॉलर्स का पोटेंशियल खुला है। वो पोटेंशियल किस वजह से खुला है? एक जंग जो कि रूस और यूक्रेन के दरमियान है, उसकी वजह से वहाँ पर ऑर्डर्स प्लेस नहीं हो रहे। तो ये हाई टाइम है कि पाकिस्तान उन ऑर्डर्स को अपने मुल्क में लेकर आए और अपनी आईटी एक्सपोर्ट्स को, आईटी कंपनीज़ को बेतहाशा ग्रो करे। उस 15 अरब डॉलर्स के पोटेंशियल को डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान से एक और नए मुल्क में हलाल गोश्त की एक्सपोर्ट्स का आगाज़ हुआ है, और मुल्क है उज़्बेकिस्तान, सेंट्रल एशिया का मुल्क। उसकी क्या खासियत है और क्या पोटेंशियल है, उसको प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं यूक्रेन रशिया जंग की तरफ। जंग तो हर मुल्क में बहुत बुरी है, किसी के दरमियान भी हो। अब उस मुश्किल में पाकिस्तान के लिए एक पोटेंशियल वैसे ही निकला है जैसे कोरोना के दरमियान पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए निकला था। पाकिस्तान ने तमाम ममालिक से पहले अपनी टेक्सटाइल इंडस्ट्री और दीगर इंडस्ट्री खोल दी। इसी वजह से पाकिस्तान की एक्सपोर्ट जो है वो 24-25% के हिसाब से ग्रो कर रही हैं, जबकि इंडिया अभी तक सस्टेनेबल ग्रोथ पर नहीं जा सका, बांग्लादेश भी नहीं जा सका। इसी तरह अब इस जंग की वजह से एक 15 अरब डॉलर्स की एक्सपोर्ट्स जो कि ये तीन ममालिक किया करते थे, रशिया, यूक्रेन और बेलारूस, वो एक्सपोर्ट्स जो है आईटी की, सॉफ्टवेयर की, वो हर्ट हो गई हैं। वो किस तरह? सबसे पहले बात करें यूक्रेन की, तो यूक्रेन ने पिछले साल सन 2021 के अंदर 6 अरब 80 करोड़ डॉलर्स की आईटी और सॉफ्टवेयर की एक्सपोर्ट्स की थी, और 2 लाख आईटी ग्रेजुएट्स जो हैं वो इस काम में खपे हुए हैं, और उनकी हर साल जो एक्सपोर्ट्स बढ़ रही थी वो 36% बढ़ रही थी। लेकिन अब चूंकि रूस ने उन पर चढ़ाई कर दी है तो उनकी इंडस्ट्री बिल्कुल बैठ गई है। अब इन हालात में तो कोई मुल्क भी, कोई कंपनी भी यूक्रेन को नया ऑर्डर नहीं देगी। पुराने ऑर्डर्स वाली यहाँ से कहीं और शिफ्ट हो रही होंगी। तो हमारे पास ये 6 अरब 80 करोड़ डॉलर्स का पोटेंशियल तो फौरी तौर पर मौजूद है। तो अब हम जो हैं पीछे नहीं है। हमारी आईटी जो सेक्टर की एक्सपोर्ट्स हैं वो 47% के हिसाब से ग्रो कर रही हैं, और उनके पास अगर 2 लाख आईटी प्रोफेशनल्स हैं तो पाकिस्तान में 6 लाख आईटी प्रोफेशनल्स मौजूद हैं। हाँ, हमारी एक्सपोर्ट्स कम हैं, उसकी दो बड़ी वजूहात हैं। एक तो हमारे यहाँ वैसे हाई रेट नहीं है जैसे वहाँ पर लेबर का रेट हाई है, और दूसरी वजह यह है कि हमारी बहुत सारी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो फ्री लांसिंग के मद में हुकूमत के रेडार से अबव रहकर भी पाकिस्तान में आती हैं। इस साल उम्मीद है हम 3 अरब डॉलर से ज़ायद की आईटी की सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट्स करेंगे। तो हमें चाहिए कि हम ये जो ऑर्डर्स वहाँ से खाली हुए हैं दुनिया भर में डिस्पर्स होंगे, और चंद ही ममालिक है जो उनको पूरा कर सकते हैं, जिसमें पाकिस्तान एक है, इंडिया है, ब्राज़ील किसी हद तक है। तो हमें चाहिए कि इस अपॉर्चुनिटी को फौरी तौर पर ग्रैब करें। उसके अलावा दूसरा बड़ा मुल्क जो कि रूस है, वो हर साल 5 अरब डॉलर्स की आईटी सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट्स करता है, और रूस जो है वो साइबर सिक्योरिटी में, डिजिटल मार्केटिंग में बहुत आगे है। आप अक्सर हैकर्स का सुनते होंगे, वो उनका ताल्लुक रूस से ही होता है। तो अब चूंकि यूरोप और पूरा अमेरिका रूस से एक्सपोर्ट्स पे पाबंदियां लगा रहा है, तजारती मुआहदे मनसूख कर रहा है, तो 6 अरब 80 करोड़ वो वाला और 5 अरब डॉलर्स ये वाला, ये दोनों पोटेंशियल्स पाकिस्तान के पास आ चुके हैं, तकरीबन 12.25 अरब डॉलर्स के। ये ऑर्डर वहाँ से कैंसिल हुए हैं, मज़ीद ऑर्डर्स नहीं मिलेंगे, हमें उसमें से अपना हिस्सा लेना होगा। फिर तीसरा अहम मुल्क बेलारूस, उस मुल्क ने चूंकि रूस के साथ जाने का फैसला किया है और वो रूस से मिलकर यूक्रेन के ऊपर बमबारी में शरीक है, अपने अड्डे दे दिए उन्होंने। तो अब यूरोप और जो अमेरिका वगैरह उसने उसके ऊपर पाबंदियों का आगाज़ किया है। तो बेलारूस को भी सालाना जो 3 अरब डॉलर्स की आईटी के ऑर्डर्स मिलते थे एक्सपोर्ट्स के, वो बंद होने जा रहे हैं। बहुत सारी कंपनियां रुक गई हैं, मज़ीद रुकेंगी। तो ये 3 मुल्क ऐसे बड़े मुल्क हैं जिनका शुमार यूरोप को आईटी सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट्स करने वाले 5 बड़े ममालिक में होता है, रूस, यूक्रेन और बेलारूस। अब ये 3 बड़े प्लेयर्स निकल जाएंगे तो फिर बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए, जो कि आईटी की फील्ड में एक इमर्जिंग मुल्क है, यंग टैलेंट है, प्रोडक्टिव लोग हैं। तो हमारी हुकूमत को भी चाहिए कि वो इस मामले में आईटी सेक्टर को ब्रीफ करे, सपोर्ट करे, ताकि ये चीज़ों को मल्टीप्लाई करें। वैसे मैं जानता हूँ बहुत सारे सॉफ्टवेयर हाउसेस जो हैं वो गुज़िश्ता 1 साल के अंदर अपने जो लोगों की तादाद है उसमें 50% इंक्रीज़ कर चुके हैं, यानी कि 50% जॉब्स नई क्रिएट हुई हैं। और मार्केट में तो ये हालात हैं कि नया आपको अच्छा आईटी प्रोफेशनल मिलता ही नहीं है।
اور پرانے کا ریٹ کافی زیادہ اچھا ہو گیا ہے۔ تو میری تمام طالب علموں سے گزارش ہے جو میٹرک میں ہیں، جو انٹرمیڈیٹ میں ہیں، کہ انہوں نے اگر اپنا فیوچر ابھی تک پلان نہیں کیا اور لوگوں کے کیس ہونے پہ جانا چاہتے ہیں تو ایسا مت کیجیے۔ آپ کو سب سے زیادہ جانا چاہیے آئی ٹی کی فیلڈ میں، سافٹ ویئر کی فیلڈ میں، سافٹ ویئر انجینئرنگ کے اندر، کمپیوٹر سائنسز کے اندر، ان فیلڈز کے اندر جا کے آپ نے اپنا گریجویشن کرنا ہے۔ یہ چھوڑ دیں جو ہم اکاؤنٹنگ کے اندر جاتے ہیں، بی کام جیسے جابس ہیں، وہ بہت سارے لوگ آلریڈی کر رہے ہوں گے، کیونکہ اب ایک دفتر کے اندر ایم بی اے جو کیا ہوا لڑکا ہے، بی کام کیا ہوا لڑکا، اس کی 1 یا 2 سیٹیں ہوتی ہیں، جبکہ اسی دفتر میں آئی ٹی کی 10-12 سیٹیں ہوتی ہیں، کیونکہ ہر کمپیوٹر جو ہے اس کو سپورٹ چاہیے۔ ہر دفتر کے اندر کمپیوٹر لگا ہوا ہے، خواہ وہ مدارس ہی کیوں نہیں ہے، اب تو مدارس میں بھی کمپیوٹرز پہنچ چکے ہیں۔ تو آئی ٹی کی جابس اگر 10 ہیں، اس کے مقابلے میں فائنانس کی، اکاؤنٹنگ کی، ایچ آر کی شاید 1 جاب ہے۔ تو اب آپ نے چوز یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس 1 جاب کے لیے جانا ہے یا ان 10 جابس والا جو ہنر لینا ہے، تاکہ آپ کو زیادہ جابس مل سکیں۔ تو ہمارے ایسے ملک میں جہاں پر ابھی جو ہے بے روزگاری ہے، لوگوں کو ابھی کوشش کرنا پڑتی ہے، اسٹرگل کرنا پڑتی ہے، وہاں پر آپ کو اس فیلڈ میں جانا چاہیے جہاں پر جاب اپرچونیٹیز زیادہ ہیں۔ تو جناب یہ تمام ملا لیے جائیں تو $15 ارب کی اپرچونیٹی پاکستان کے لیے کھلی ہے۔ اس $15 ارب میں اگر پاکستان صرف 10% بھی لیتا ہے تو $1.5 ارب پاکستان کی کٹی میں آ سکتا ہے۔ روٹین میں ہماری ایکسپورٹس اس دفعہ آئی ٹی سافٹ ویئر کی $3 ارب ہوں گی، یہ $1.5 ارب ایڈ ہو جائے تو ہم 4.5-5 ارب کی آئی ٹی کی سافٹ ویئر کی ایکسپورٹس کر سکتے ہیں۔ یہ پوٹینشل ہمارے پاس موجود ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پوٹینشل کو کتنا ارلی ہارویسٹ ہم لوگ کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ہے پاکستان کے لیے ان مشکل حالات میں اللہ کا دیا ہوا ایک تحفہ۔ تو یہاں پر لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ جنگ سے پاکستان فائدہ اٹھاتا ہے، تو اللہ کا نظام بھی کچھ اس طرح کا ہے۔ ایک جانور مرتا ہے یا ایک جانور کا شکار کیا جاتا ہے، وہ جانور مرتا ہے تو شکاری زندہ رہتا ہے۔ تو زندگی کے اندر جو کہتے ہیں سروائیول آف دا فٹسٹ، وہ اسی طرح کا ہے، ایک کرخت حقیقت ہے، قیامت کے دن تک ایسا ہی ہوگا۔ اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، وہ ہے پاکستان نے ایک اور اہم ملک کو اپنے حلال گوشت کی ایکسپورٹ شروع کی ہیں، اور وہ ملک ہے ازبکستان، جس کے پاکستان کے ساتھ بہت اچھے مراسم بڑھ رہے ہیں، اور گزشتہ 1 سال کے دوران دونوں ملکوں کی تجارت میں 50% کا اضافہ ہوا ہے، اور دونوں ملکوں کی جو کمپنیز ہیں وہ مل کر جو جوائنٹ وینچرز کرنے جا رہی ہیں، اس کے اندر 5 گنا یعنی 500% کا اضافہ ہو چکا ہے۔ تو پاکستان نے پہلی کامیاب ایکسپورٹ کی ہے، 18 ٹن حلال گوشت پاکستان سے ایکسپورٹ کیا گیا ہے ازبکستان۔ انشاءاللہ اس 1 ہفتے کے دوران وہ گوشت پہنچ جائے گا ازبکستان، اس کے بعد پراپر پاکستان کا ایک ٹریڈنگ گوشت کے میدان میں بھی کھلے گا۔ اور یہ پاکستانی حکومت کی اچھی پالیسی ہے جس کا نام ہے سلک روٹ ریکونیکٹ پالیسی، جس کے تحت پرانا سلک روٹ جو تھا اس کے تمام ممالک کو پاکستان جوڑنا چاہتا ہے، تاکہ سینٹرل ایشیا کے تمام ممالک یورپ تک اور وہاں سے چائنا تک یہ آپس میں تجارت کی بنیاد پر جڑیں۔ تجارت ہوگی تو جنگیں بھی کم ہوں گی، کیونکہ ایک دوسرے سے مفادات ہوں گے۔ تو یہ پاکستانی گوشت کے لیے اچھی اپرچونیٹیز ہے۔ ہاں، اب حکومت کو چاہیے کہ وہ ہمارے لوکل کسان کو فوری طور پر بڑے پیمانے پر ٹرین کرے، تاکہ ملک کے اندر گوشت کی کمی نہ ہو۔ کیوں؟ ابھی بھی ہمارے ملک میں گوشت کا جو پوٹینشل ہے ہم اس کو اچیو نہیں کر پا رہے۔ ہمارا جو کسان ہے وہ جانور کو پراپر جو فیڈ دینی چاہیے وہ نہیں دے پاتا، اس کے معاشی حالات نہیں ہیں، اور دوسرا اس کی کم علمی بھی ہے۔ تو ہمیں فوری طور پر اپنے کسانوں کو اچھی بریڈ دینی چاہیے، ان کو خوراک کے لیے بلا سود قرضے دینے چاہیے تاکہ وہ جانور کو پراپر فیڈ کریں، اور پھر ان سے جانوروں کو لے کر ایکسپورٹ کیا جائے اور کسان کو اچھا ریٹ دیا جائے، تاکہ زیادہ سے زیادہ کسان جو ہے وہ لائف سٹاک کے سیکٹر میں آئیں، پروفیشنل مکینیکل لائف سٹاک یہاں پر شروع ہو، فارمنگ یہاں پر شروع ہو، تاکہ پاکستان کے اندر جابس نئی کریٹ ہوں۔ اور پھر پاکستان میں ایک اور بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے، پاکستان میں جو مادہ جانور ہے اس کو ضرورت سے زیادہ ذبح کیا جا رہا ہے، اور اس کے اندر سر فہرست کراچی کا شہر ہے۔ یہاں سے پنجاب سے لاکھوں کی تعداد میں، ملینز کی تعداد میں گائیں اور بھینسیں ہر سال جاتی ہیں کراچی، اور وہاں جا کر ذبح کر دی جاتی ہیں، جبکہ اس گائے اور بھینس نے ابھی اپنی بقیہ جو طبعی عمر ہے اس کے اندر 3 سے 4 مزید جانوروں کو جنم دینا ہوتا ہے۔ لیکن وہاں کا گوالا اس قدر لالچی ہے اور حکومت کی کوئی وہاں پر سے نہیں ہے، تو بجائے اس جانور کو پراپر فیڈ دے کر اس سے دودھ لینے کے بعد اس سے مزید 3-4 جانور لیے جائیں، وہ اس کو بیچ کر اپنی جان چھڑواتا ہے، جس سے ملک میں مادہ جانور جو ہیں، مادائیں وہ کم ہوتی جا رہی ہیں،
اور اس کی وجہ سے ہمیں امپیکٹ آ رہا ہے۔ اب بھی حکومت کو چاہیے کہ ایک تو یہاں سے ایکسپورٹ روکے جو کہ سندھ کو ہو رہی ہے، اور اس کو ڈاکومنٹ کرے تاکہ جو گائے جائے وہ واپس بھی آئے یا اس کو وہاں پر مزید ریسائیکل کیا جائے، اس سے مزید بچے لیے جائیں تاکہ ملک کے اندر ملٹیپلیکیشن ہو جانوروں کی۔ امید کرتے ہیں حکومت ہماری تجاویز پر غور کرے گی، کیونکہ حلال میٹ جو ہے گوشت، اس کی ہی منڈی تقریباً $350 ارب سالانہ کی ہے، اور دنیا کے 10 بڑے حلال میٹ کے ایکسپورٹرز میں ایک بھی مسلمان ملک شامل نہیں ہے۔ ہمیں اس طرف آگے بڑھنا ہوگا، یہ پاکستان میں جاب کریشن کا ایک بہت بڑا سبب بن سکتا ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد